अली भाई, अगला सवाल है। मैंने अपने बचपन में एक जिम्मेदार बरेलवी आलम और मुनाजर मौलाना सईद अहमद असद हाफिज़ाहुल्लाह की ज़ुबानी एक वाक़ा सुन रखा है, जिसकी तस्दीक अली भाई से मतलूब है। क्या ये वाक़ा दुरुस्त है कि सईदना मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से शाम के लिए निकले तो अपने साथ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक भी कब्र अकदस से निकाल कर हिजरत को रवाना हुए थे? प्लीज़ वजाहत फरमा दें। ये जो हदीस उन्होंने बयान की है ना, इस वाक़े का जिक्र किया, ये बिल्कुल सही सनद से साबित है और ये बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़ है। ये वाक़ आपको अल मुस्तदरक लिल हाकिम में भी मिल जाएगा सही सनद के साथ। इमाम हाकिम ने इस हदीस को इमाम बुखारी की शर्त पे सही कहा है, इमाम ज़हबी ने भी उनकी मुवाफ़कत की है। ये हदीस जो है वो मुसनद अबी याला में भी मौजूद है सही सनद से, सही इब्न हिब्बान के अंदर भी मौजूद है। ये हदीस तफसीर इब्न कसीर में भी मौजूद है। तफसीर इब्न कसीर में जो सूरह अश-शुअरा की आयत नंबर 52 है ना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है ना कि अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने उनकी तरफ वही की थी, وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ تم رات و رات میرے بندوں کو، وہ 600,000 کے لشکر کو بنی اسرائیل کے یہاں سے لے کر نکل جاؤ، بے شک تمہارا پیچھا کیا جائے گا، یہ لوگ تمہارے پیچھے آئیں گے۔ وہ پیچھے آئے تو سمندر میں اللہ نے راستہ بنا دیا، بنی اسرائیل تو نکل گئے، اور اسی راستے میں جب فرعونی نکلنے لگے تو اللہ نے دونوں پارٹ ملا دیے، قرآن میں آتا ہے، تو تباہ و برباد کر دیے گئے۔ تو اس آیت کے کانٹیکسٹ میں یہ سورہ الشعراء پارہ نمبر 19 آیت نمبر 52 کے کانٹیکسٹ میں امام ابن کثیر اس حدیث کو لے کے ہیں جو حاکم کے اندر موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی گاؤں ایریا میں تشریف لے گئے تو وہاں پہ ایک دیہاتی شخص تھا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہمان نوازی کی، آپ بڑے خوش ہوئے، آپ نے اٹھتے ہوئے فرمایا کہ کبھی موقع ملے تو تم ہمارے پاس بھی آنا، دعوت دے دی۔ اس کے لیے تو آنر کی بات تھی۔ کچھ عرصے بعد وہ نبی علیہ السلام کو ملنے کے لیے آیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی خوب مہمان نوازی کی، ایک تو بدلہ اتر گیا، پھر آپ نے اینڈ پہ فرمایا مانگ کیا مانگتا ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ ایک اونٹ چاہیے جس پہ میں اور میرے گھر والے سواری کر لیں، ہاں اس پہ کجاوا بھی ہونا چاہیے، یعنی اچھی سیٹیں لگی ہوئی ہوں، اور دو چار بکریاں مل جائیں جن کا دودھ دو کہ میں اپنا اور اپنا فیملی کا سلسلہ چلا لوں۔ یار اس زمانے میں بس سبسسٹنس لیول پہ یہی لائف گزارنے کا ذریعہ ہوتا تھا۔ یہ آج کل تو ہم جو لائف گزار رہے ہیں نا، یہ اس وقت کا امیر آدمی بھی نہیں تھا گزار سکتا۔ گندم کے دانے، سال کے دانے پورے ہو جائیں، دودھ کے لیے بیڑ بکری رکھی ہیں، اللہ اللہ، خیر صلی اللہ، اور کوئی کام ہی نہیں ہے۔ یہ جو آسائشیں ہیں ان کی وجہ سے ہمارے لیے مصیبت کھڑی ہوگی۔ ایک اونٹ اور چند بکریاں مانگی، اور کس سے مانگ رہا ہے؟ اللہ کے نبی سے، جن سے آپ کچھ بھی مانگ سکتے ہیں وہ اللہ سے لے کے دے سکتے ہیں۔ تو نبی علیہ السلام فرمایا، اوئے تجھ سے تو وہ بنی اسرائیل کی بڑھی اچھی رہ گئی، اوئے جس نے موسیٰ علیہ السلام سے تو اس سے بہت بڑی چیز مانگ لی تھی۔ اچھا، تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ وہ بڑھیا کا کیا قصہ ہے؟ تو آپ فرمایا کہ ہوا یوں کہ جب بنی اسرائیل مصر سے نکلے شام جانے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، تو وہ راستہ بھول گئے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو بنی اسرائیل کے علماء تھے نا ان کو بلایا، ان سے مشورہ کیا جائے کہ یہ مسئلہ کیا ہے۔ تو انہوں نے پھر بتایا کہ حضرت بات یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کی نسل سے تھے نا، آگے بنی اسرائیل میں سے تھے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان دونوں کے درمیان آلموسٹ 1400 سال کا فاصلہ ہے، حضرت یوسف اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے کہا کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا تھا نا، تو انہوں نے بنی اسرائیل سے ایک عہد لیا تھا کہ جب کبھی بھی تم واپس ملک شام گئے نا، کیونکہ اصل ان کا وطن تو شام تھا، وہ تو حضرت یوسف علیہ السلام سورہ یوسف میں آتا ہے نا کہ بکھ کے وہاں تک پہنچے، پھر اللہ نے وہاں ان کو مرتبہ دیا تو بنی اسرائیل وہاں پہ شفٹ ہو گئے،
لیکن یاد تو اپنے وطن کی ستاتی تھی، ان کو یہ بھی پتا تھا کہ اللہ نے وہی کے ذریعے بتایا ہوگا کہ الٹیمیٹلی آپ ابراہیمی مسکن کی طرف دوبارہ جائیں گے، تو انہوں نے یاد لیا تھا کہ جب تم لوگ یہاں سے شفٹ کرو نا تو میری لاش بھی قبر سے نکال کے لے جانا، مجھے وہاں پہ یروشلم میں دفن کرنا ہے جو میرا آبائی جگہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا او ہو یہ تو پھر ہمیں راستہ نہیں ملے گا، یوسف علیہ السلام نے نال کھڑنا پڑنا ہے کیونکہ اللہ کی طرف سے ہو رہا تھا۔ ان کا اچھا ٹھیک ہے جی بتاؤ قبر کی طرح، ان کا جی قبر بھی نہیں پتا ہمیں کیونکہ اس زمانے میں مزار نہیں ہوتے تھے، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، مزار تو نہیں، اور یوسف علیہ السلام تو بہت بڑی شخصیت تھے، ان کا بہت بڑا مزار ہونا چاہیے تھا، وہاں وزیر خوراک رہے تھے وہ۔ انہوں نے کہا جی ایک بڑھیا ہے جس کو قبر کا ایڈریس پتہ ہے، لیکن وہ کہتی ہے کہ موسیٰ کو میرے پاس خود بھیجو، میں اس کے ساتھ نیگوشیشن کروں گی تو جگہ بتاؤں گی قبر کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے بات کر لیتے ہیں، تو کہا اماں بتا، انہوں نے کہا اس طرح نہیں ہے، مجھے اس کا معاوضہ ادا کرنا ہوگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس کا معاوضہ کیا؟ وہ تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کوئی پیسے، کوئی مال، کوئی بکریاں، کوئی اونٹ، جس طرح اسے صحابی نے بھی مانگ لیا۔ انہوں نے کہا جی معاوضہ یہ ہے کہ میں جنت میں تمہارے ساتھ رہوں گی۔ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا رنگ فق ہو گیا، چہرے پہ ناگواری کے اثار آ گئے کہ یہ کیا مانگ رہی ہے، پھر دوسرا ہی میرے اختیار میں بھی نہیں ہے۔ تو حدیث کے الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ نے اسی ٹائم حضرت موسیٰ کو وحی کی کہ آپ کمٹمنٹ کر لیں اس کے ساتھ۔ اوئے ہائے ہائے، دینے والا تو اللہ ہے نا جی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے، اس لیے حضور نے اس عربی کو کہا او یار تو اسے تو بڑھیا اچھی رہ گئی، یعنی تو مجھ سے جنت میں میرا پڑوس مانگ لیتا، تو نے مانگی تو دنیا کی چیز مانگی۔ جس طرح کہ صحیح مسلم میں آتا ہے کہ ایک صحابی تھے ربیعہ، نبی علیہ السلام کو وضو کروایا کرتے تھے، ایک دن سمندر رحمت جوش میں آیا، فرمایا سل ربیعہ، ربیعہ کیا مانگتا ہے؟ وہ بھی تیاری کر کے بیٹھے تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ جنت میں آپ کا پڑوس، ہو سکتا ہے اس واقعے کے بعد یہ ہوا ہو، انہوں نے یہ بات سنی ہوئی ہو، اے ممکن ہے، یہ میری اسیسمنٹ ہے۔ تو آپ فرمایا اور بھی کچھ مانگ لیں؟ ان کا نہیں یا رسول اللہ، اس کے بعد تو مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ تو آپ نے فرمایا پھر کثرت سجود سے میری مدد کر، یعنی اللہ کی عبادت کر کثرت کے ساتھ، میری شفاعت بھی تیرے کام آئے گی، الٹیمیٹلی تجھے جنت میں میرا پڑوس مل جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ بلکہ آپ لوگوں کے لیے خوشخبری، بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ایک صحابی آئے، ان کا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا کہ کوئی قیامت کے لیے تو نے تیاری بھی کی ہے؟ تو اس نے کہا یا رسول اللہ میں تو بس موٹے موٹے دین پہ چلتا ہوں، فرائض پورے کرتا ہوں، کوئی ایکسٹرا نفلی باتیں میرے پاس نہیں ہیں، ہاں میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا پھر اللہ اور اس کا رسول تمہارے ساتھ ہوں گے۔ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ اسلام لانے کے بعد رسول اللہ کے کسی فرمان سے ہمیں اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنا اس فرمان سے ہوئی کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت کرتا ہے اللہ اور اس کا رسول قیامت والے دن اس کے ساتھ ہوں گے، یعنی اسے بھی پڑوس مل جائے گا۔ اور پھر حضرت انس بن مالک کے الفاظ ہیں بخاری مسلم میں، اے اللہ میں اللہ سے، اس کے رسول سے، حضرت ابوبکر عمر سے محبت کرتا ہوں، گو میرے اعمال ابوبکر عمر والے نہیں ہیں، لیکن یا اللہ مجھے بھی اپنا اور اپنے محبوب کا ساتھ قیامت والے دن نصیب فرما، آمین۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ گو ہمارے اعمال بھی صحابہ اور اہل بیت والے نہیں ہیں، تب بھی اللہ تعالیٰ محض اپنی رحمت سے، اپنے نبی علیہ السلام کی شفاعت سے ہمیں ان مبارک ہستیوں کا پڑوس قیامت والے دن نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اچھا تو اب وہ بڑھیا نے کہا کہ جی میں آپ کو پتہ بتاتی ہوں، اب وہ بڑھیا جناب ان کو ایک تالاب کے اوپر لے آئی، حدیث کے الفاظ ہیں وہ تالاب بھی بالکل سبز ہو چکا ہوا تھا، یعنی بہت پرانا تالاب تھا، کوئی اتنے یوز میں بھی نہیں تھا، کوئی سمجھ لیں آج کل جس طرح کیچڑ والا کوئی جوہڑ ہوتا ہے۔ اس نے کہا جی اس پانی، اس کا نا تالاب کا باہر نکلوائیں، اس تالاب کو خشک کریں۔ تو تالاب خشک کیا گیا، تو اس کی بیسمنٹ کے اندر اس نے نا ایک جگہ لوکیٹ کی کہ یہاں پہ آپ کھودیں، یہاں پہ ان کی قبر ہے۔ اے دسو کسی نے لبنی سی، اس زمانے علم غیب بھی نہیں سی ہوتا، نہیں تو لب جانا، ٹھیک ہے، بزرگوں کہتے ہیں نا علم غیب ہے، وہ جب تک اللہ نہ بتائے تو پیغمبر کو بھی نہیں پتا چلتا۔ تو خیر وہ قبر کھودی
اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کا جسد انور نکالا تو پھر بنی اسرائیل کے لیے جو ہے نا راستہ بالکل واضح ہو گیا، پھر وہ اپنے سفر پہ چل پڑے۔ تو یہ حدیث ہے جس میں حضرت یوسف علیہ السلام کا جسد انور وہاں پہ شفٹ کرنے کی بات ہے۔ لیکن اس حدیث کے اندر ایک اشکال بھی ہے، میں اس کو کلیئر کر دوں۔ اس حدیث میں الفاظ ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا وَاسْتَخْرِجُوا عِظَامَ یوسف، یوسف کی ہڈیوں کو یہاں سے نکالو۔ اس کی وجہ سے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو حضرت یوسف علیہ السلام کا تو جسم معاذ اللہ سلامت نہیں تھا، وہ تو ہڈیاں شفٹ کی گئی ہیں۔ شیخ البانی رحمہ اللہ تعالی سلسلہ احادیث صحیحہ میں لکھتے ہیں کہ میں بڑا عرصہ پریشان رہا کہ ہمیں تو صحیح احادیث کی روشنی میں یہ بات پتہ ہے، ایون قرآن سے بھی اشارہ ملتا ہے، میں بعد میں بتاتا ہوں آپ کو، کہ انبیاء کے جسموں کو مٹی نہیں کھاتی ہے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے ہڈیوں کا ڈھانچہ وہاں پہ ہو؟ تو کہتے ہیں میرا مسئلہ حل ہوا جب میں نے سنن ابی داؤد میں وہ حدیث پڑھی نہ، حضرت تمیم داری نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ یعنی کھڑے ہو کے خطبہ دیتے ہیں تو میں آپ کے لیے ایک ممبر نہ تیار کروا دوں جس پہ آپ بیٹھ کے تھوڑی دیر آرام کر لیا کریں، تو اس میں پتہ کیا الفاظ ہیں؟ وہ کہتے ہیں یحمل عظامک، اس ممبر پہ آپ اپنی ہڈیاں رکھ سکیں، ہونا تو چاہیے تھا جسم رکھ سکیں۔ تو البانی کہتے ہیں کہ وہ مجھے پتہ چلا کہ یہ عرب کے لوگ محاورتاً یہ لفظ بولتے ہیں، یعنی وہ جسم ہڈیوں کے ایکویلنٹ جسم اور جسم کے لیے ہڈیاں استعمال کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جیسے ہمارے جسم میں درد ہو تو ہم کیا کہتے ہیں میری ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ فزیکلی کو ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں، جسم میں درد ہے۔ بریانی کھائی ہے تو سینے میں آگ لگی ہوئی ہے، اس سے مراد وہ فائر نہیں ہوتی، یہ محاورہ تھا۔ تو کہتے ہیں اس سے آبی نے یہ بھی کہہ سکتا تھا یا رسول اللہ جس پہ آپ آرام کر سکیں، اس نے لفظ کیوں استعمال کیے کہ یحمل عظامک، آپ کی ہڈیاں، آپ اپنی ہڈیاں اس پہ رکھ سکیں، تو ہڈیاں اپنی کو رکھ سکتا ہے۔ باقی اس کو سپورٹی وہ حدیث ہے جو سنن ابی داؤد میں، سنن نسائی میں اور سنن ابن ماجہ میں ہے، مشکات میں موجود ہے، سیدنا اوس بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جمعے کا دن جو ہے وہ تمہارے ایام میں سب سے بہتر ہے، اسی دن آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، اسی دن وہ فوت ہوئے، اسی دن سور پھونکا جائے گا، تم جمعے کے دن کثرت کے ساتھ مجھ پہ درود پڑھو، بے شک تمہارا درود مجھ پہ پیش کیا جائے گا۔ تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ جب آپ مر جائیں گے اور آپ کی ہڈیاں مٹی میں گھل مل جائیں گی، ذرا الفاظ سنیں، اس زمانے میں اس طرح گستاخی کا فتویٰ نہیں لگاتا تھا، جواب دیے جاتے تھے، تو آپ پہ درود کیسے پیش ہوگا؟ یہ تو نیچرل پروسیس ایسا ہوگا۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا، آپ دیکھیں اس کی برکت ہوئی کہ عقیدہ پتہ چل گیا، آپ نے فرمایا کہ ان اللہ قد حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، بے شک اللہ نے اس بات کو حرام کر دیا ہے مٹی کے لیے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے۔ نبیوں کے جسم مٹی نہیں کھائے گی، وہ ان کی وفات کے بعد بھی قبروں میں سلامت رہیں گے۔ صحیح سند کے ساتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے جو انہوں نے نقل کیا، ان تو خالی قول نقل کیا، وہ پوری حدیث مصنف ابن ابی شعبہ میں ایسا ہے کہ جب یہ پرشین امپائر گری نا، تو تستر شہر تھا پرشین امپائر کا جب وہ فتح ہوا نا، تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر کو خط لکھا کہ یہاں پر ہم نے خزانے کو جب ٹیک اوور کیا تو یہاں ہمیں ایک بہت بڑا تابوت ملا ہے جس میں ایک بہت بڑی لاش ہے، اور وہ لاش اتنی بڑی ہے کہ ایک ہاتھ تو صرف اس کا ناک ہے، یعنی یہ ناک کا سائز جو ہے نا وہ 1.5 فٹ کے قریب ہے، تو اب آپ دیکھ لیں کتنی بڑی لاش ہے۔ اور یہاں کے لوگوں کا یہ عقیدہ ہے جب بارش نہیں ہوتی تو اس لاش کو اوپن ایئر میں لے آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بارش دے دیتا ہے، تو آپ کو یہ لیٹر ملتا تو آپ کہتے جناب فوراً ایک وڈھا کا مزار بنواؤ ہے۔ حضرت عمر تک جب پہنچا تو آپ نے کعب احبار کو، یہودی عالم تھے جو بعد میں مسلمان ہو گئے، نبی اسلام کی زندگی میں تھے لیکن اسلام قبول نہیں کیا، اس لیے صحابی نہیں بعد میں، تو انہوں نے وہ پورے سات ڈاکومنٹس بھی بھیجے، تو انہوں نے کہا یہ حضرت دانیال علیہ السلام کا تابوت ہے۔ تو پھر حضرت عمر نے خط لکھا کہ راتوں رات 13 قبریں کھودو، ایک نہیں 13، تاکہ پتہ ہی نہیں چلے کس میں دفنا ہے، نامعلوم جگہ پہ، اور راتوں رات ان کو دفن کر دو۔
یہ حضرت دانیال علیہ السلام کا جس میں اثر ہے، اور اس میں حضرت عمر نے کہا وَالنَّارُ لَا تَأْكُلُ الْأَنْبِيَا وَالْأَرْضُ لَا تَأْكُلُ الْأَنْبِيَا، آگ نبیوں کے جسموں کو نہیں کھاتی، زمین نبیوں کے جسموں کو نہیں کھاتی، اور ایک اور لفظ بھی استعمال کیا، درندے بھی نبیوں کے جسموں کو نہیں کھاتے۔ تو یہ شیخ زبیر صاحب نے نا اس فٹ نوٹ پہ لکھا کہ یہ حدیث صحیح ہے، لہذا ہمارا یہ عقید ہے کہ نبیوں کے جسم سلامت ہے، الحمدللہ۔ اچھا یہاں پہ میں بتا دوں، جسم سلامت ہونے سے کوئی بھی شخص دنیاوی زندگی مراد نہ رہے، جسم سلامت ہے لیکن اس جسم کی سلامتی سانس کے ساتھ نہیں ہے، آخرت کی زندگی کے ساتھ ہے۔ قرآن میں ہے کہ شہید بھی زندہ ہے لیکن تمہیں شعور نہیں، یہ کہتا نہیں ہمیں شعور ہے، ہم مانگیں گے بھی، اللہ کہتا ہے تمہیں شعور نہیں ہے۔ تو اتنی کہانیاں کرواتے ہیں یہ لوگ، خصوصاً دیوبندیوں اور بریلویوں نے تو باقاعدہ لکھا ہے کہ یہ تو دنیاوی زندگی ہے قبر میں۔ سر المعنت میں انہوں نے لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام کی جو قبر میں جو حیات النبی ہے یہ دنیاوی ہے، لفظ لکھا ہے دنیاوی، حالانکہ وہ آخرت کی زندگی ہے، وہ تو دنیا کہاں سے آ گئی۔ اور اعلیٰ حضرت تو تمہیں پتا ہے کھلے ڈھلے بندے سن، وہ ایک سٹیپ اگے گئے ہیں، ملفوظات اعلیٰ حضرت میں انہوں نے لکھا ہے کہ جب کسی نے سوال کیا کہ آپ کہہ رہے ہیں ولی بھی زندہ ہے نبی بھی زندہ ہے تو دونوں کی زندگی میں فرق کیا ہے، انہوں نے کہا انبیاء کی جو زندگی ہے قبروں میں وہ برزخی تو ہے لیکن یہ حصی دنیاوی ہے، حصی، حصی کا مطلب کیا ہے کہ آپ کسی کو چٹکی کاٹتے ہیں تو اس کو فیل ہو، اور دنیاوی۔ اور انہوں نے کہا اگر پھر نہ یقین آئے تو ہمارے بزرگ تو پہلے ہی فرما گئے ہیں شیخ زرکانی کہ نبیوں کی بیویاں ان کی قبروں میں ان پہ پیش کی جاتی ہیں، ان کے ساتھ شباشی بھی کرتے ہیں، بولے اعوذ باللہ تعالیٰ، آج ہم پیش کرتے ہیں، وہ کہتا نہیں وہ زرکانی نے لکھا، انہوں نے تو نقل کیا، تو انہوں نے تو اپنے عقیدے کے طور پہ نقل کیا، انہوں نے تو یہ نہیں کہا کہ زرکانی صاحب نے بکواس فرمایا ہے، ان کا فرماتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو فضائل حاج میں شیخ زکریا کاندلوی نے فضائل درود میں فضائل مال کا ایک چیپٹر ہے، اس میں انہوں نے لکھا ہے، فضائل فضان سنت میں الیاس قادری صاحب پاپا جانی جو ہیں دعوت اسلامی والے تبلیغی جماعت نے، دونوں نے لکھا ہے کہ 555 ہجری میں نبی الاسلام کی وفات کے 500 سال کے بعد جب شیخ احمد رفائی قبر رسول پہ حاضر ہوئے، انہوں نے عربی میں شعر پڑھا، یا رسول اللہ جب میں مصر میں تھا تو میں روح کو بھیجتا تھا آستان اقدس پہ حاضری کے لیے، کوئی اپنی روح اس طرح بھیج سکتا ہے مجھے بتائیں؟ اب جسموں کے ملاب کی باری آئی ہے تو اپنا دست اقدس قبر سے باہر نکالیے میں اس کو بوسا دوں، تو کہتے ہیں 90,000 لوگوں کی موجودگی میں ہاتھ مبارک باہر نکلا اور شیخ احمد رفائی نے بوسا دیا، اور ان میں شیخ عبد القادر جنانی کا نام نامی بھی ذکر کیا جاتا ہے کہ وہ بھی یہ منظر دیکھ رہے تھے، حالانکہ شیخ عبد الجنانی کو بیچاروں کو پتہ بھی نہیں ہوگا میرے ساتھ کیا منصوبے انہوں نے کر دیا۔ میں کہتا ہوں جی بڑی بدبختی ہے کہ وہ منظر دیکھ رہے تھے، انہوں نے خود ہاتھ نہیں چوم لیا، اے میں انجین نہیں کر لگا، ٹھیک ہے۔ اور سارے 90,000 بدبخت نے کہ نبی علیہ السلام دا ہاتھ مبارک باہر نکلے آیا تو ظالمو تسی کیوں نہیں چومیا، اور حضور کے اخلاق سے یہ چیز بعید ہے کہ آپ علیہ السلام جو ہے ایک کو چموا دیں اور باقیوں کو محروم رکھیں، ایک بار جو تو جناب باہر آیا سی پھر سارے نو ہی زیارت کرنی چاہیے سی، چومنا چاہیے سی، سب کہانی جھوٹ ہے۔ یہ ہاتھ کبھی سیدہ فاطمہ کے لیے نہیں نکلا، کبھی اماں عائشہ کے لیے نہیں نکلا، کبھی حضرت عمر کے لیے نہیں نکلا، وہ بخاری میں 1010 نمبر حدیث 1010 آ رہی ہے، انا کنہ نتوسل الیک بنبینا، اے اللہ جب تیرے نبی تھے ہم ان کے وسیلے سے تیرے پاس آتے تھے، آج ہم تیرے نبی کے چچا کو لے کے آئے ہیں، وہ بھی چلے جاتے قبر رسول پہ، یا رسول اللہ جب آپ دنیاوی زندگی میں تھے تو آپ ہاتھ مبارک پیالے میں رکھتے تھے تو چشمے جاری ہوتے تھے، تو آج جو ہے وہ قحط میری عزت سٹیک پہ لگی ہے، میرے دور حکومت میں دور خلافت کے اندر قحط آ گیا تو آپ ہاتھ مبارک یہ میں پیالہ لے کے آئے ہوں آپ اس میں رکھیں۔ جی جناب صحیح مسلم میں ہے کہ حضرت عمر نے ایک دفعہ یہ کام کروایا تھا، پیالہ دے کے تو نبی علیہ السلام نے ہاتھ رکھا، ایک تو وہ حدیث بخاری مسلم میں، حدیبیہ کے موقع پہ 1500 صحابہ نے ایک پیالے سے وضو کیا اور جانوروں کو پلایا اور جمع کر لیا، اور جابر بن عبداللہ کہتے ہیں 100,000 بھی ہم ہوتے ہیں نا تو سب کو کفایت کرتا تھا، تو حضرت عمر نے تو نہیں کہا، ان کو پتا تھا کہ اب ہماری کمیونیکیشن اس آخرت کی زندگی میں حضور کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔